अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जाबिर बेग। नाज़रीन, पिछले दिनों हमने एक प्रोग्राम किया था यूनिवर्सिटी पंजाबिया वाली यूनिवर्सिटी को लेकर, और मेरे उस पहले प्रोग्राम में जो मेरे गेस्ट थे, जो तजिया निगार थे, वो थे डॉक्टर चौधरी साहब। आज हम एक ताज़ियती प्रोग्राम में शामिल हुए थे, तो मैंने मौके की मुनासिबत से ये बेहतर जाना कि आज चूँकि यूनिवर्सिटी के तलबा ट्रेंड चला रहे हैं, तो उस हवाले से चौधरी साहब जो है वो अपनी भी शमूलियत जो है वो उसका वो इजहार करें, अपना इजहार ख्याल करें कि ये जो यूनिवर्सिटी का मसला है ये हल क्यों नहीं होता। जी चौधरी साहब, क्या कहेंगे यूनिवर्सिटी के मसले? बेग साहब, मेरी आपके पिछले प्रोग्राम में भी ये बात थी कि ये बड़ा अलार्मिंग है कि इमरान खान जो हमारा वज़ीर आज़म है, मियाँ वाली से उसका तल्लक है और मियाँ वाली की यूनिवर्सिटी का ये मसला है। अगर उसके अपने आबाई हल्का से यूनिवर्सिटी के जो प्रोफेसर हजरात हैं, जो कौम के मेमार हैं, जिनकी नेशन बिल्डिंग में जिनका बड़ा की रोल एक होता है, अगर वो लोग अपने मसाइल का शिकार हैं, उन लोगों को अगर तनख्वाहें नहीं मिल रही, उन लोगों के चूल्हे बंद हैं, तो पब्लिक का क्या होगा? इसलिए ये इमरान खान को इस पे नोटिस लेना चाहिए कि अगर उसके आबाई हल्के की यूनिवर्सिटी इस तरह के मसाइल का शिकार है, तो फिर बाकी यूनिवर्सिटीज़ का क्या होगा? तो पाकिस्तान का तो फिर अल्लाह ही हाफ़िज़ है। इसलिए मैं ये इमरान खान से बड़ी पुरजोर हम लोग अपील करते हैं कि मियाँ वाली जो उसका आबाई हल्का है, अपने आबाई हल्के की यूनिवर्सिटी के जो कौम के मेमार हैं, उस्ताद हैं, टीचर हैं, उनके मसाइल को हल करें, जल्द अज जल्द उनकी तनख्वाहों को बहाल करके उन लोगों को रिलीफ दिया जाए। चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया। इस वक्त हमारे साथ बहुत सारे जो लंदन के अंदर सहाफ़ी मौजूद हैं, उनके भी हम छोटे छोटे स्लॉट लेंगे। वो भी इस ट्रेंड में हमारे साथ हैं, स्टूडेंट के साथ हैं, उस्ताज़ा के साथ हैं। इंशाल्लाह ये हक़ और सच की जंग जो है वो जारी सारी रहेगी और हम इसमें पेश रहेंगे। बहुत शुक्रिया। मैं सलीम साबरी बात कर रहा हूँ, यहाँ पे लंदन से 92 टीवी से रिलेटेड हूँ। तो बहुत दुख की बात है कि उस्ताद जो है वो कौम का मेमार होता है, और जिस तरह यूनिवर्सिटी के असातिज़ा की, उनके प्रोफेसर्स की तनख्वाहें रोकी गई हैं, वो इंतहाई दुख की बात है। हम इसकी भरपूर मजम्मत करते हैं, और जो भी आला हुकाम हैं, जो भी इदारे हैं इससे रिलेटेड, उनसे हम गुजारिश करते हैं कि इन असातिज़ा की जो है वो तनख्वाहें बहाल की जाए, ताकि तालीम का ये जो अमल वो जारी हो सके। इसमें कोई शुबा नहीं है कि जो असातिज़ा हैं वो माशरे के मेमार होते हैं, और आने वाली नस्लें जो है उनको न सिर्फ तरबियत देते हैं बल्कि तालीम भी फराहम करते हैं। और ये इंतहाई अफसोसनाक अमर है। मैं समझता हूँ कि मियाँ वाली में जो मियाँ वाली यूनिवर्सिटी है उसके असातिज़ा को तनख्वाहें नहीं दी गई, और उनके दीगर मसाइल हैं जो कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने अभी तक हल नहीं किए। अब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का ताल्लुक भी मियाँ वाली से है, और ये इंतहाई अफसोसनाक अमर है कि अगर बीइंग ए प्राइम मिनिस्टर भी वो किसी का मामला हल नहीं कर सकते, तो वो दूसरे लोगों को क्या इंसाफ मिलेगा। मैं वसीयत लायर और इंटरनेशनल बिजनेस एंड प्रोफेशनल कॉर्पोरेशन के चेयरमैन के मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को फौरी तौर पर इन तालबात को जो है वो अंडरस्टैंड करना चाहिए, और उनको फौरी तौर पर तनख्वाहें रिलीज़ करनी चाहिए, और उनका दीगर भी जो मामला है उनको फौरी तौर पर हल करना चाहिए। जी, अभी हमें पता चला है कि हमारे दोस्तों ने बताया कि मियाँ वाली यूनिवर्सिटी के जो प्रोफेसर्स हैं वो पिछले कई माह से तनख्वाहों से महरूम हैं। तो बीइंग ओवरसीज़ पाकिस्तानी हम ये गवर्नमेंट से भी मुतालबा करते हैं, और मियाँ वाली यूनिवर्सिटी की जो इंतज़ामिया है उससे भी मुतालबा करते हैं, और गवर्नर पंजाब जो चांसलर्स हैं पूरी पंजाब की यूनिवर्सिटी से, उनसे भी हम मुतालबा करते हैं कि असातिज़ा जिन्होंने कौम बनानी है, जिन्होंने कौम की तरबियत करनी है, जिन्होंने कौम को पढ़ाना है, उनके अखराजात, उनका मुआशी इस्तेसाल नाकाबिल बर्दाश्त है। तो इल्तमास यही है साहिब इख्तियार से कि जल्द से जल्द इन असातिज़ा की जो तनख्वाहें हैं वो अदा की जाएँ, ताकि वो एक मुआशी इस्तेसाल से निकल कर कौम की रहनुमाई कर सकें। पिछले दिनों हमने 2-3 मियाँ वाली यूनिवर्सिटी के मसाइल के हवाले से प्रोग्राम किए। आज हम मकामी लंदन के जो जर्नलिस्ट थे वो एक तकरीब में इकट्ठे थे, तो मैंने मौके की मुनासबत से फ़ायदा उठाते हुए ये जानने की कोशिश की है कि जो हमारे जो जर्नलिस्ट हैं लंदन के, उनकी इससे मुतल्लिक़ क्या राय है। तो आज जो मेरे साथ जर्नलिस्ट मौजूद हैं, उनमें जो मोस्ट सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उनमें एक बड़ा नाम है फ़ारूक शाह साहब का। ये एक बहुत बड़े और बड़े नामी गिरामी जर्नलिस्ट हैं, जिन्होंने मुख्तलिफ़ चैनल्स के लिए काम किया, और ये तमाम बड़े सियासतदानों के साथ काम कर चुके हैं, और बड़े जितने भी सियासतदान जो भी हैं और जो दुनिया से चले गए हैं, वो भी इनको बाय नेम जानते थे और पुकारते थे सवाल करने के लिए। इसी तरह शोबिस से वाबस्ता जो लोग हैं वो भी इनके नाम से इनको जानते हैं। स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो लोग हैं या कोई मजहबी लोग हैं तो इनके नाम से इनको जानते और पुकारते हैं। तो आज फ़ारूक शाह साहब मेरे साथ हैं, डॉन न्यूज़ के साथ ये काम करते हैं,
اور ان کے ساتھ عمران چودھری ہمارے بھائی ہماری طرح نئے ہیں ابھی جرنلزم میں، وہ بھی جرنلسٹ ہیں، کافی اچھا ماشاءاللہ کام کر رہے ہیں. تو آج میں فاروق شاہ صاحب سے جاننا چاہوں گا کہ آپ میاں والی یونیورسٹی کی جو کرائسس ہیں ان سے متعلق کیا کہنا چاہیں گے؟ جو پروفیسرز کے ساتھ زیادتیاں اور ظلم ہو رہے ہیں ان سے متعلق آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو آپ کا یہ کام بہت اچھا ہے کہ آپ نے ایک مظلوم طبقے کی آواز جو ہے بن کے وہ آپ سامنے آئے ہیں، بہت اچھی بات ہے. لیکن ایسا ہونا نہیں چاہیے. میاں والی ان کے جو اساتذہ اور جو بھی ہیں ان کے جو مسائل ہیں، حکومت کو چاہیے اس سلسلے میں اپنا کردار ادا کرے اور ان کے لیے جو ہے ان کی جو سٹرگل ہے وہ اپنی جگہ پہ ہے. لیکن وہ جو کچھ کر رہے ہیں یا ان کے لیے جو مسئلے مسائل ہیں وہ فوری طور پہ حل کیے جائیں. حکام بالا سے التماس ہے بلکہ گزارش ہے کہ وہ اس سلسلے میں اپنا کردار ادا کرے. تو ہم یہی کہیں گے کہ ان کی جو مسئلے مسائل ہیں وہ فوری طور پہ حل کیے جائیں. جی شاہ صاحب نے بڑی اچھی بات کی. میں چاہوں گا کہ میں عمران کا بھی اس میں جو نقطہ نظر ہے وہ شامل کروں. عمران چودھری، آپ کیا کہیں گے کہ اساتذہ جو اس وقت اپنے حق کے لیے در بدر ہو رہے ہیں، جو اتنا سفر کر رہے ہیں اور اسٹوڈنٹ جو ہیں ان کو مسائل کا سامنا کرنا پڑا، تو آپ کی کیا رائے ہے؟ بہت شکریہ. سب سے پہلے تو استاد کا اگر ذکر کیا جائے تو ظاہر سی بات ہے کہ ایک استاد ایک باپ کی حیثیت رکھتا ہے، اور ظاہر سی بات ہے کہ استاد کی اگر پاکٹ منی ہی روک لی جائے، ان کے گھر سے آنے کا، یونیورسٹی میں آنے کا، پڑھانے کا خرچہ روک لیا جائے تو ظاہر سی بات ہے تعلیم جو ہے وہ بٹنا بند ہو جائے گی. تو اس کے بعد اگر دیکھا جائے اسٹوڈنٹس، عمران خان کا یہی مطلب کہ اعلان ہے کہ پرائے ملک سے بیٹھے جو غیر ملکی پاکستانی ہیں وہ بھی پاکستان میں آ کے ایجوکیشنل جو ایکٹیویٹیز ہیں اس میں اپنا ہاتھ بٹائیں. پاکستان کے اگر نوجوان ہی ان کی مطلب کہ ایجوکیشن کی پروسیس کو روک دیا جائے تو میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی اچھی چیز ہوگی. اور ایز اے جرنلسٹ گائے بگائے تو ہم کافی حد تک لوگوں کی آواز کو بلند کرتے رہتے ہیں، لیکن یہاں پہ رہ کے پاکستان کے لوگوں کی آواز کو اس طرح سے بلند کرنا شاید ہمارے لیے اس طرح پاسبل نہیں ہو سکتا. لیکن حکومت کا اپنے پلیٹ فارم کے تھرو بھی ہم اس چیز کا دعویٰ کرتے ہیں، اس چیز کا اسٹوڈنٹ کے ساتھ، اساتذہ کے ساتھ ان کا ساتھ دیتے ہیں. کم از کم اپنے ایجوکیشنل سسٹم کو بہتر کرنے کے لیے ہماری موجودہ حکومت کا بھی اور پرانی حکومتوں کا بھی جو دعویٰ ہے، بے شک وہ کچھ دعوے صرف دعوے ہی ہوتے ہیں، لیکن ہم ان کو انسسٹ کرتے ہیں کہ اپنے دعوے پر پورا اترا جائے تاکہ اس موجودہ حکومت کا ایک موجودہ جو خواب ہے کہ پاکستان کے باہر سے لوگ آگے پاکستان میں تعلیم حاصل کریں، جس طرح 90s میں ہوتا تھا، 80s میں ہوتا تھا. تو حکومت سے عوام کے لیے ہمارا بھی یہی مطالبہ ہے کہ پاکستان کے ایجوکیشن سسٹم کو ایڈوانس کیا جائے. ایڈوانس اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ پڑھانے والے اساتذہ جو علم بانٹتے ہیں ان کو کم از کم ان کی تکالیف کو کم کرنا چاہیے. اگر کم نہیں کر سکتے تو بڑھائیں مت. ملک سے ناخوانگی ختم کرنے کا جو عزم ہے عمران خان لے کے آئے تھے کہ ہماری یہ جو قوم ہے، یہ جو ہماری یوتھ ہے یہ کچھ کرنا چاہتی ہے. تو کسی بدقسمتی کی بات ہے کہ ایک استاد جس کا مرتبہ، جس کا عہدہ، جس کا نام بہت بڑا ہوتا ہے، ایک استاد ایسا ہوتا ہے جو پورے ملک میں ناخوانگی کو ختم کرنے کے لیے سب سے بہترین کردار ادا کرتا ہے. یعنی کہ وہ استاد ہی ہوتا ہے جو ڈاکٹر بھی پیدا کرتا ہے، جو وکیل بھی بناتا ہے، جو صدر پاکستان بھی بناتا ہے، پرائم منسٹر تک بناتا ہے. لیکن کتنی افسوس کی بات ہے کہ سب کو بنانے والا خود آج اس حالت میں ہے. یہ تو بڑی قابل شرم اور قابل افسوس بات ہے. یہ تو حکومت کو چاہیے کہ ان کی اتنی قدر کی جائے، ان کو اتنا کچھ دیا جائے کہ وہ مانگنے نہ بلکہ ان کو دیا جائے. مانگ کے لینا یہ تو کوئی عجیب بات ہے. یہ تو بڑی افسوس کی بات ہے کہ ہمارے اساتذہ اور جو زیور تعلیم، جو دنیاوی تعلیم ہر قسم کی وہ دیتے ہیں، تو اگر وہ اپنے مسائل میں الجھے ہوئے ہیں یہ بات قابل شرم بات ہے. میں اس کو یہ کہوں گا کہ ہمارے وقت کے حاکم کے لیے یہ باعث شرم ہے. شاہ صاحب اور عمران چودھری نے بڑی اچھی اپنی جو گفتگو کی، بڑی اچھی جو رائے دی ہے اور اس تشویش کا اظہار کیا ہے کہ اگر ہمارے ملک کے اندر اساتذہ کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے کہ انہیں اپنے حق کے لیے سڑکوں پر آ کر در بدر بھکاریوں کی طرح اپنی ان کو بھیک مانگنی پڑ رہی ہے اپنے حق کے لیے، حالانکہ ان کو یہ حق مانگے بغیر عزت کے ساتھ دینا چاہیے، لیکن ان کے ساتھ یہ ناانصافی تقریباً 1 سال سے ہو رہی ہے، جو کہ ایک بہت بڑا المیہ اور ظلم ہے. ہمارے
معاشرے کے لیے, ہماری حکومت, حکمرانوں کے لیے, تمام سیاستدانوں کے لیے جو اس ملک میں رہتے ہیں, یہ ان کے منہ پر ایک تماچا ہے کہ آپ اپنے جو اساتذہ ہے, جو آپ کے بچوں کو تعلیم سے آراستہ کرتے ہیں, تعلیم کے زیور سے آراستہ کرتے ہیں, ان کے ساتھ آپ یہ سلوک کر رہے ہیں, تو پھر عام لوگوں کے ساتھ یا عام پبلک کے ساتھ آپ لوگ کیا سلوک کرتے ہوں گے. آج اس پروگرام کے توسط سے پھر میں آخر میں یہ کہوں گا, حق سچ کی آواز چاہے وہ پورے ملک میں کسی بھی جگہ پر ہو, ہم اس کو بلند کرتے رہیں گے. چھوٹے سے پلیٹ فارم سے ہم انشاءاللہ بڑے بڑے پروگرام کرتے رہیں گے. ہم ہارنے والے یا پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. انشاءاللہ ہم اساتذہ کے ساتھ, ہم طالب علموں کے ساتھ جس طرح پہلے سے لڑتے رہے ہیں, اسی طرح ان کے شانہ بشانہ ان کے ساتھ کھڑے ہو کر اس علم کو, حق کے پرچم کو انشاءاللہ ہمیشہ بلند رکھیں گے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.